السلام علیکم بچوں، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ صحت سلامت اپنے اپنے گھروں میں ہوں گے اللہ کے فضل کرم سے۔ بچوں، آج تاریخ جو ہے دس جون 2021، جماعت 8ویں، مضمون اردو، اور موضوع تھا ہمارا گوتم بدھ، جس کو ہم نے کل اختتام کیا۔ تو آج اس کے بعد یہ فرہنگ آپ دیکھ رہے ہیں، اس سبق کے پیچھے لفظ اور معنی۔ یہاں پر لفظ ہے پرتعیش، عیش و عشرت سے بھرپور، نار و نعیم والی، کھوگر آدی قبل مسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کا زمانہ، بے قرار، بے سکون، بے چین، بے آرام، اہل صوت، دولت مند، مالدار، نامولود، نیا پیدا ہوا بچہ، مووی، خالی، یوگی، مذہبی ورزش کرنے والا، یوگ کرنے والا، سنیاسی، فقیر جس نے دنیا کو چھوڑ دیا ہو، عزتیں، تکلیف، عزت کی جمع، ابہام، صاف صاف بیان نہ کرنا، ادب میں ایک صفت کا نام، ریاضیت، مشقت، محنت، خلوت، اکیلا پن، تنہائی، استغفار، اضطراگ، کسی خیال میں ڈوب جانا، خدا کی یاد میں محو ہو جانا، عظیم البصر، بہت بڑا جسیم، قداور، چستیان، پہلی معمہ، منکشف، کھل جانا، ظاہر ہونا، افکار، فکر کی جمع، جبلی، فطری، پیدائشی، اصلاحاً، اصلاح میں، فرار، بھاگنا، راستہ، صحیح، درست، سیدھا، طرز بود و باش، زندگی گزارنے کے طور طریقے، صحیح، کوشش، کھلا، اسی طرح ہے اعادہ، دہرانا، تپسیا، عبادت، سخت، ریاضت، سہل پسندی، کاہلی، تن آسانی، میانہ روی، درمیانہ راہ اپنانا، حقائق، حقیقت کی جمع، معاملہ فہمی، بات کو سمجھنے کی صلاحیت، نروان، نجات، شیرین بیانی، میٹھا کلام، میٹھی زبان، خدمت خلق، لوگوں کی خدمت، پرگندہ، پریشان، حیران، بکھرا ہوا، مرکیا، سوچ بچار، سب چیزوں کو چھوڑ کر خدا کا دھیان کرنا، انطلاع، آزمائش۔ تو یہ بچوں کچھ ایسے الفاظ تھے جو سمجھنے میں آپ کو مشکل پیش آتی ہوگی۔ آپ نے ان کا معنی پیچھے سبق میں پڑھا بھی، اور یہاں آپ کو آسان معنی ان کا بتایا گیا ہے، تو آپ ان کو اچھی طرح سے یاد کیجیے گا۔ اس کے بعد سوالات کا حصہ آتا ہے۔ سوالات اب میں نے یہاں پہ اپنی ڈائری پہ کچھ بنائے ہیں، ان کے جوابات۔ سوال نمبر 1 ہے، گوتم بدھ کا اصلی نام کیا تھا اور کہاں پیدا ہوئے؟ تو اس کا جواب ہے، گوتم بدھ کا اصلی نام سدھارتھ تھا۔ وہ نیپال کی موجودہ سرحدوں کے بیچ لمبائی کے مقام پر 563 قبل مسیح میں پیدا ہوئے۔ تو سوال نمبر 2 ہے،
गौतम बुद्ध ने किस उम्र में ज़िंदगी से किनारा कशी की? जवाब है, गौतम बुद्ध ने 29 बरस की उम्र में अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी से किनारे कशी का फैसला किया। सवाल नंबर 3 है, गौतम बुद्ध योगी और सन्यासी क्यों बने? जवाब, चूँकि उनका मुशाहिदा था कि बेशतर इंसान गरीब हैं और ऐश व इशरत से महरूम होने के सबब वो मुसलसल परेशान बदहाल रहते हैं और वो बीमारी का शिकार हो जाते हैं और मर जाते हैं। लिहाजा उन्होंने दुनिया की तमाम तर आसाइश को तर्क करके वो एक मुफलिस योगी बन गए। अब सवाल नंबर 4 है, गौतम बुद्ध की तालीमात में से 4 आला सच्चाइयाँ कौन कौन सी हैं? जवाब इसका है, अव्वल, इंसानी ज़िंदगी अपनी फितरी हैसियत से दुखों का मस्कन है। दोम, दुखों की वजह से ख्वाहिशात का होना। सोम, ख्वाहिशात को पैदा होने से रोका जा सकता है। चारम, इसका इलाज न कड़ी तपस्या है और न सहल पसंदी, बल्कि मियाना रवि से काम लेकर ये मकसद हासिल किया जा सकता है। तो प्यारे बच्चों, ये थे सवालातों के जवाबात। यहाँ पे 5वां सवाल है, 8 राहों से क्या मुराद है? तो वो 8 उसूल जो आपने आखिर में पढ़े वही इसके जवाबात हैं। आसानी से हुबहू वही जवाबात हैं, वही 8 रास्त राहें हैं जो गौतम बुद्ध ने कहे हैं। तो आप इस सवाल का जवाब अपनी उर्दू किताब की वो 8 शर्तें जो हैं, वो 8 शर्तें आप लिखेंगे। तो इसके बाद कॉलम 3 है, कॉलम अलिफ को कॉलम बे के साथ मुनासिब तरीके से जोड़िए। अब ये सवालात ऐसे हैं कि आपको ठीक ढंग से इस अल्फाज को दूसरे के साथ जोड़ना है ताकि मतलब पूरा हो। अलिफ पाठ है गौतम बुद्ध, दूसरा है कपल व्यस्तो योग, 4 आला सच्चाइयाँ, रास्त तफक्कर। तो बेक में है गौतम बुद्ध, यहाँ पे बुद्ध मत का बानी है, इसके साथ मिलता है। कपल विस्तो शुमाली हिंदुस्तान का एक शहर होता था उन दिनों। योग मजहबी वर्जिश, इसको हिंदू लोग मजहबी वर्जिश समझते हैं। 4 आला सच्चाइयाँ, बुद्ध मत की बुनियादी तालीमात। रास्त तफक्कर, 8 रास्त राहों में से एक। तो इस तरह ये सवालात भी हुए। तो अब चौथा पार्ट है, चौथा हिस्सा है खाली जगह भर लीजिए। अगर बुनियाद दुरुस्त है तो डैश डैश दुरुस्त होगी, तो यहाँ ज़िंदगी आएगी। अगर बुनियाद दुरुस्त है तो ज़िंदगी दुरुस्त होगी। दूसरा है दुरुस्त इरादा ही डैश डैश की राह दिखाता है। दुरुस्त इरादा ही नरवान की राह दिखाता है। गलत गुफ्तगू डैश डैश को दावत देती है, गलत गुफ्तगू झगड़े को दावत देती है। चौथा है बदचलनी से दूर रहना और डैश डैश करना, बदचलनी से दूर रहना और खिदमत खलक करना। तो पांचवा है मेहनत और डैश डैश से अपने लिए रोज़ी कमाना।
محنت اور ایمانداری سے اپنے لیے روزی کمانا۔ تو چھٹا ہے یہ کوشش جاری رکھنا کہ ذہن ڈیش ڈیش نہ ہو، یہ کوشش جاری رکھنا کہ ذہن پرگندہ نہ ہو۔ ساتواں ہے ذہن کو پوری طرح ڈیش ڈیش رکھنا، ذہن کو پوری طرح بیدار رکھنا۔ آٹھواں ہے درست طریقے سے ڈیش ڈیش کرنا، درست طریقے سے سوچ بچار کرنا۔ اب یہ بھی ہو گیا خالی جگہیں، تو آپ ان سوالاتوں کو اپنے نوٹ بک کاپی پہ اچھی طرح صاف ستھرائی سے لکھیں گے، اور جب آپ لیسن کے سوالاتوں کو کاپی پر لکھیں گے تو پہلے لیسن کا نام اوپر ہائی لائٹ میں رکھنا ضروری ہے۔ تو پانچواں پارٹ ہے گوتم بدھ کے حالات زندگی پر 10 جملے لکھیے۔ تو میں نے یہاں پہ 8-10 جملے لکھے ہیں، آپ بھی دیکھیے۔ گوتم بدھ کی زندگی پر، گوتم بدھ کا تعلق راج گھرانے سے ہونے کے باوجود اپنی سوچ کو معتدل رکھا اور آپ غریبوں کے مسیحا بن کر ابھرے تھے۔ گوتم بدھ نے غریبوں ہی کی محبت میں شاہی محل کی پرتعیش زندگی کو چھوڑا۔ مزید یہ کہ گوتم بدھ نے عیش و آرام سے اپنے کو علیحدہ کرنے کی غرض سے بیوی بچوں کو چھوڑا اور سب کچھ تیج دے کر ایک مفلس یوگی بن گئے۔ تو یہ تھے بچوں سوالاتوں کے جوابات، اور ان کا حل ہم نے آپ کو اس ویڈیو کے لنک کے ذریعے آپ کو بتایا۔ تو آپ کوشش کریں صاف ستھرائی سے اپنی کاپی تیار کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی آج بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل ہم نئے سبق کو پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔